دیکھیے سن اس ماں کی کہانی لال میرے کی جوانی رب نے اپنے پاس بلایا رب کے حکم پہ سر کو جھکایا سن سکیے جان جگر دل جانی لال میرے کی جوان جازب کے جو والد تھے وہ اکلوتے تھے نا, تو یہ نوابزادہ فیملی کا چشم و چراغ پہلا چشم و چراغ تھا, اور بڑے لاڈ نازوں سے تین گاڑیوں میں اس کی سب سے پہلی انٹری اس کی ہوئی تھی. وہ یہ اس لیے نہیں بتاتی, اس لیے بتاتی کہ یہ بڑا یہ ایسے بچہ تھا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ شروع سے میچور تھا نا. یہ کہتا تھا میرے لیے ایک چیز نہ لو, اس کی کلاس کی اسٹرینتھ جو تھی وہ 22 تھی, میرے لیے آپ نے 22 چیزیں لینی ہیں صبح صبح. پھر ہم 22 چیزیں لیتے تھے, پھر یہ ان کے ساتھ شیئرنگ کرتا تھا اور سب سے ٹاپر بچہ. پھر اسکول سے 10th میں اس نے 9 کو ہارٹ بورڈ میں تقریباً فرسٹ 10th میں پوزیشن حاصل کی, 985 مارکس لیے, اور کوہاٹ کیڈٹ کالج سے کوالیفائیڈ ہوا سیکنڈ ایئر. ایف ایس سی اس نے کلیئر کیا, 995 مارکس اس نے لیے. پھر اس نے ایٹا ٹیسٹ کلیئر کیا. ہم نے کہا آپ ڈاکٹر بنو, کہتا ہے میں ایٹا ٹیسٹ کے لیے گیا, میں بڑی خوش تھی. میں نے کہا چلو بات مان لی بچے نے, یہ زیادہ بولتا بھی نہیں تھا. تو وہ جب کلیئر کر کے آیا, لمس کے لیے انٹرویو دیا, لمس کا ٹیسٹ انٹری ٹیسٹ اس نے پاس کیا, نسٹ کا, ہر جدھر بھی بس کوئی ٹیسٹ ہوتے تھے سیکنڈ ایئر کے بعد یہ دے دیتا تھا. اور ساتھ میں ہمیں پتہ نہیں تھا آئی ایس ایس بی کے اس نے فارم بھی بھرے ہوئے تھے اور آئی ایس ایس بی کلیئر کر لی. پھر آ کے ہمیں بتاتا ہے میری یہ کال آ گئی ہے میری, تو میں نے آپ کو سب کچھ بتایا کہ میں نے سارا کچھ کلیئر کر دیا ہے لیکن میں نے جانا فوج میں. وہ مشکل سے مشکل کام کو کرتا تھا. میرا والد صاحب بھی کہتا تھا کہ دیکھو جب یہ کوئی کھلونا سے کھیلتا تھا یا ویسے کوئی وہ کھیلتا تھا تو کہتا کہ یہ مشکل کھیل کھیلتا ہے ہمیشہ سے. میں نے اس میرے والد صاحب کی اس پر نظر تھی کہ یہ دلیر آدمی ہے شروع سے بچپن سے, اور بہت تابعدار اور بہت خیال رکھنے والا اور بہت شریف النفس لڑکا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام نوابزادہ عباد ہے اور میں کیپٹن نوابزادہ جازب شہید کا چھوٹا بھائی ہوں. ہی واز دا بیسٹ بردر اینڈ آلسو مائی بیسٹ فرینڈ, اور اس کے ساتھ میری کافی فرینڈلی ریلیشن تھی. ہم ایک دوسرے کے ساتھ سارا کچھ ڈسکس کرنا اور سارا مطلب فرینڈلی ماحول تھا. تو یہ لاسٹ اپریل میں اس نے ایک خواہش کی کہ مجھے یہ نیا ماڈل لینڈ کروزر جو ہے یہ میں نے ماموں کی شادی میں لینا ہے. تو ہم نے 3-4 دن میں ہی اس کے لیے وہ لینڈ کروزر لے لی. تو جو وہ کہہ رہا تھا کہ یار فل آپشن کی چاہیے اور یہ اور وہ, تو وہ جو خواہش کرتا تھا سارے ہم فیملی والے جو تھے اس کی جلد سے جلد وہی خواہش ہم پوری کر لیتے تھے. جب لیٹر آیا پہلے تو ہم سب سے اس نے چھپایا, کیونکہ زیادہ اگینسٹ ہم نہیں تھے, وہ جو بھی بات کرتا تھا ہم اس کی پوری کرتے تھے. لیکن جب لیٹر چھپایا سب سے پہلے میرے پاس آیا اور مجھے کہا امی میرا یہ لیٹر آیا. میں نے اس کو چوما کیونکہ وہ بہت پریشان تھا, بار بار کہتا تھا اپنے پی این کو, ہمارے جو چوکی دار تھے نا ان کو کہتا تھا میرا کوئی لیٹر تو نہیں آیا, بار بار پوچھتا رہتا تھا. میں کہتی تھی بچے یہ آیا, جب لمس کا آیا تو یہ کوئی خوشی نہیں, جب ایٹا کا, وہ میرے اس وقت تو کمپیوٹر میں آ جاتے تھے نا ایٹا کے, تو اس پہ بھی کوئی خوشی نہیں. تو میں نے کہا کون سا ایسے لیٹر ہے کہ اتنا شدید انتظار کر رہے ہو, تو مجھے بتا دیا اس نے. پھر مجھے ہمارے ایک پرانے چوکیدار ہیں
وہ لے کے آئے کہ باجی جاذب سر کا لیٹر آیا ہے. تو میں نے جب دیکھا تو مجھے سمجھ آ گئی. پھر میں گئی اس کو, میں نے کہا ایک چیز آپ کی آئی ہے, اب دیکھتی ہوں آپ کیا کرتے ہو. کہتے ہیں امی وہی لیٹر ہوگا, جلدی سے مجھے دکھائیں. اور بیڈ سے اچھلا اور بڑی خوشی, اور جب اس نے وہ لیٹر پڑھا مجھے چوما بڑا بڑا, اور اپنے بیڈ پہ اتنی چھلانگے مارنا شروع کر دیے نا, کہ مرضی کسی کی بھی زیادہ نہیں تھی, اس کی تھی نا فوج میں جانے کی. لیکن ہم نے منع نہیں کیا کیونکہ جاذب لاڈلا بچہ تھا. اور اس کو جب آپ یقین کریں ابھی وہ آئی ایس ایس بی بھی نہیں کلیئر ہوا تھا, جب بھی پاکستان فلیگ دیکھنا سلوٹ کرنا, آرمی کی وردی دیکھنا ان کو سلوٹ کرنا, آپ جب باہر کوئی جو نارمل ایک جوان کھڑا ہوتا تھا نا, وہ جو انہوں نے ناکے لگائے ہوتے ہیں جو آرمی والے بیریل ہوتے ہیں, ان کو دیکھ کے سلوٹ کرنا چھوٹا ہوتا تھا. میں اس کو اسکول لے کے جاتی تھی, ادھر آرمی وہ جو اس کا اسکول تھا وہ آرمی کے بیریل سے گزرنا پڑتا تھا, ان کو صبح صبح ہاتھ ملانا سلوٹ کرنا, یہ اس کی فیوریٹ مشغلہ تھا. سب سے زیادہ پہلا کام اس کا یہ ہوتا تھا. پھر ادھر گیا, پی ایم اے سلیکٹ ہوا, سلیکشن ہوئی. سلیکشن کے بعد ہم جیسے باراتی, ہمیں پتہ تھا کہ اس کی بارات ہمیں نصیب نہیں ہوگی, تو اس کو پی ایم اے تین چار گاڑیوں میں ہم سارے لے کے گئے, کیونکہ یہ نانحال دادحال سب کا لاڈلا تھا. بہت زیادہ محبت کرتے تھے, اور دوستوں میں جو ہے وہ عباد جو اس کا بھائی بھی ہے اور 2 سال چھوٹا ہے, اور دوستوں جیسا تھا, اس کے ساتھ ہر معاملہ شیئر کرتا تھا. اور اس کا دوست یہ ہے, وہ بھی بھائیوں کی طرح ہے, اور اس کا بیٹا بھی ہے, ماموں کا بیٹا. تو یہ اس کے ساتھ تھا فاق, یہ اس کے ساتھ زیادہ رہتا تھا. دیکھیں شہید کا رتبہ جو ہے وہ بہت بڑا رتبہ ہے, شہادت ہر کسی کو نہیں ملتی. اور شہید جو ہے یہ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں, اور یہ اسپیشل لوگ ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ دہشت گرد جو ہیں یہ ایک بزدلانہ وار ہے, یہ آرمی کے سامنے تو آ ہی نہیں سکتے. نہ ہمیں کوئی فون آتا تھا اس کا, نہ بات ہوتی تھی, نہ کوئی پتہ تھا. تو گھر میں ہم ایسے تھے کہ بس وہ جو وقت میں سوچتی ہوں نا, جیسے آج کل یہ شہید ہو گیا ہے, لیکن میں کہتی ہوں کہ اس وقت میں کیوں روتی تھی اتنا, اب تو بالکل ہی نہیں ملاقات ہونی نا. اس وقت بھی میں روتی تھی کہ میرا بچہ کدھر گیا. 3 ماہ بہت بڑا ٹائم ہوتا ہے نا, تو ایک بار اس کا فون آیا, امی سیٹرڈے والے, نیکسٹ کمنگ سیٹرڈے کو آپ لوگوں کا ویکینڈ ہے, آپ لوگوں نے آنا ہے, اور سب آپ آئیں اور میرے لیے گھر کا کھانا بنا کے دیں گے. آپ یقین کریں ادھر سے ہم پھر باراتیوں کی طرح ایک گاڑی اس کے کھانے کی, کیونکہ وہی سسٹم تھا نا جیسے کیٹ کالج میں ہوتا تھا. امی افطاری میں, ہم نے میس میں افطاری نہیں کرنی, میرے پاس 25 بندے ہیں, میرے 25 کیڈٹ, اس کے دوست. تو پھر ادھر سے بڑے بڑے ہاٹ پاٹ بھر کے 2 گاڑیوں میں اس کا سامان جا, روزانہ کیٹ کالج کو ہاٹ جاتا تھا. اور اس کو ہم, یہ ایسے بندہ تھا نا وہ شیئرنگ کرنے والا, اسے آرمی کا شوق تھا. تو اس نے, ہم نے بھی کچھ اس کو نہیں کہا کہ آرمی میں مت جاؤ, کیونکہ ہمارے پہلے والدین اور بابا و اجداد بھی اسی سلسلے میں بہت شہید ہوئے ہیں, احمد شاہ عبدالی کے ساتھ, اور اس کے بعد مراٹھوں کے ساتھ جو لڑائیاں ہوتی تھیں اس میں ہمارے آبا و اجداد شہید ہوئے ہیں. تو ہمیں کوئی وہی چیز تھی, یہ پاکستان آرمی تھی, ہمیں کچھ وہ نہیں تھا. السلام علیکم, میرا نام افاق ممتاز ہے, اور میں جو کیپٹن نوابزادہ جاذب رحمان شہید کا کزن بھی ہوں اور اس کا بیسٹ فرینڈ بھی تھا. تو ہم نے اکثر ٹائم جو ہے ساتھ گزارا, اور اگر اس کی بات میں کرنا چاہوں کہ وہ کس طرح کا بندہ تھا, تو وہ لفظ جو تھے اس کی سمجھ نہیں آتے تھے, کیونکہ اس کے اخلاقیات کو دیکھا جائے تو وہ اور اچھے تھے, اور اگر دیکھا جائے کہ اس کا احساس دیکھا جائے,
ہر ایک بندے کے لیے، خالی اپنوں کے لیے نہیں، ہر ایک بندے کے لیے. تو وہ الگ تھے سب سے، کیونکہ وہ فیملی کا تو ویسے بندہ کہہ دیتا ہے، نیک بندہ ہوتا ہے، فیملی کا لحاظ کرتا ہے، احساس اس کے پاس ہوتا ہے، خیال رکھتا ہے. لیکن جس طرح وہ کیئر کرتا تھا اور لوگوں کی، کیونکہ ہم پھرتے رہتے تھے، خامخواہ دوست تھے، تو ٹریولنگ اسے زیادہ پسند تھی، تو ہم زیادہ تر پھرتے رہتے تھے. لیکن روڈ پہ اس کا بیہیویئر جو ہوتا تھا غریبوں کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ، وہ بہت جو ہے اچھا بیہیویئر ہوتا تھا، اخلاقیات والا ہوتا. اگر غریب بندہ ہے اس کے ساتھ بھی اخلاق کے ساتھ ہوتا تھا، اگر امیر ہے تو اس کے ساتھ الگ اپنے اخلاق دکھاتا، یہ نہیں کہ اس کو پراؤڈینس دکھاتا تھا. کیونکہ ہماری آرمی جتنی قربانی دے رہی ہے نا، وہ جو دے رہی ہے ان کو پتہ ہے نا، لوگوں کو تھوڑی پتہ ہے. اب ہمارے گھر کا حالات دیکھے، جازب نے اپنی جان آرمی کیا پاکستان پہ قربان کی ہے. اتنا دلیر، اتنا دلیر کہ میں کہوں کہ میں ماں ہوں تو یہ ایز اے ماں نہیں، ایز اے مدر نہیں، وہ تھا ہی دلیر بچہ. جب ہمیں پتہ لگا کہ وہ آرمی میں جانا چاہتا ہے، تو میں تھا اور ان کی والدہ تھی، ہم نے کافی ان کے ساتھ ڈسکس بھی کیا کہ یار اتنے آپ نے ٹیسٹ کلیئر کیے ہوئے یونیورسٹیز کے ڈفرنٹ، تو آپ آرمی میں جا کے کیا کریں گے. لیکن اس کا ایک جنون تھا آرمی کا، وہ کہتا تھا مجھے وردی اچھی لگتی ہے، مجھے پاکستان سے محبت ہے، تو میں ہر ایک لحاظ سے سیٹ ہوں، تو میں نے جانا ہی آرمی میں. تو ایک جنونیت تھی اس کی. باقی پھر ایک ہفتہ پہلے ہی وہ شہادت سے میرے ساتھ ہی ادھر ہی تھا، تو ہم گھومتے پھر رہے تھے. تو جب ایک ہفتے کے بعد پتہ لگا کہ وہ شہید ہوا، تو دکھ تو ہوتا ہے انسان کو، کیونکہ ایک یار ہوتا ہے، ایک دوست ہوتا ہے، ایک بیسٹ فرینڈ ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ سارے معاملات کرتے ہیں، اور پھر وہ آپ سے بچھڑ جاتا ہے، تو دکھ اور افسوس تو رہتا ہے اس کا بچھڑنے کا. لیکن ساتھ ساتھ بہت فخر ہوا کہ وہ شہید ہے. اور پھر شروع میں تو ہمیں نہیں تھا پتہ، لیکن بعد میں جب سے ہمیں پتہ لگا کہ کس طرح اس نے جو سوسائڈ بامبر تھے یونٹ کے اندر انٹر ہوئے تھے، ان کو کس طرح اس نے مارا ہے پہلے، اور پھر بعد میں اس میں سے ایک نے بزدلانہ طریقے سے اپنا بلاسٹ کیا اور اس کو جا کے سپلنٹرز لگے ہیں دل میں. تو پھر جب اس کی بہادری کے قصے، وہ تو ہمیں پتہ تھا کہ تھا ہی بہادر بندہ، شیر تھا، لیکن پھر بعد میں جو ہے ہمیں جب یہ قصہ پتہ لگا تو ہمیں اور فخر محسوس ہوا. میرا نام بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسد شہزادہ ہے، اور میں کیپٹن نوابزادہ جازب رحمان شہید کا ماموں ہوں. ہی واز اے ڈفرینٹ اسپیشیز، پورے خاندان سے، دوستوں سے، آفیسرز میں ڈفرینٹ تھا باقی لوگوں سے. اس کے رکھ رکھاؤ، اس کی پروفیشنلزم، اس کی بہادری اور طور طریقے، اینڈ دا وے یوز ٹو کنڈکٹ ہمسیلف، بہت ملنسار بٹ یٹ ویری بریو اینڈ فورتھ کمنگ. وہ ہر آپریشن پہ جب بھی اس کو کال ملتی تھی، رادر بیانڈ دی کال آف ڈیوٹی یوز ٹو گو دیئر، اور آپریٹ کرتا تھا، اور کئی کئی جگہوں پہ اس نے راتیں بھی باہر گزاری ہیں، اور اس میں اس کی جان کو کئی دفعہ خطرہ بھی پیش آیا، لیکن اس نے پرواہ نہیں کی ہے، کیونکہ ہی آلویز یوز ٹو کوٹ کے جو رات قبر میں آنی ہے وہ باہر کبھی نہیں ہو سکتی. تو وی آر ویری پراؤڈ آف ہم کہ اس نے بہادری کی ایک مثال قائم کی ہے ہمارے فیملی میں، اور پاکستان کا نام اونچا کیا ہے، پاکستان آرمی کا نام اونچا کیا ہے، اور اپنی یونٹ کا نام ہمیشہ کے لیے اونچا کیا ہے. ہم سارے اس دنیا سے جائیں گے، لیکن اس کا نام ہمیشہ یاد رہے گا. دی اور جھنڈے سے تو یہ پیار کا یہ اتنا زیادہ ولولہ تھا اس میں، اتنا جنون تھا اس میں، کہ ایک بار ریڈ لائٹس پہ ہم لوگ کھڑے تھے، تو یہ 14 اگست گزر چکی تھی، ہم 16 اگست شاید، ہاں 16 اگست تھی، اور ہم لوگ ریڈ لائٹ پہ کھڑے، اور یہ اترا. میں نے کہا دیکھو ابھی لائٹ، وہ
گرین ہو جائے گی، آپ کیا کر رہے ہو؟ کہتا ہے نہیں، سب سے ضروری کام کر رہا ہوں. تو میں نے اسے کہا کہ جاذب دیکھو، پیچھے سے گاڑیاں، سب سے آگے ہم کھڑے تھے اور بہت زیادہ کراؤڈ تھا پیچھے، اب گاڑیاں پیچھے سے ہارن بجائے جائے اور جاذب اترا. ادھر کوئی جھنڈا ایسے ہی پڑا تھا، اس کو لے کے پہلے اس کو سلوٹ کیا سب کے سامنے. ان لوگوں میں نے کہا دیکھا بچے، میں نے آپ کو کہا تھا پھر آرام سے اٹھا لینا ہونا. کہتا ہے نہیں، سب سے پہلے یہی کام کرنا تھا، بعد میں سارا کام ہو جانا تھا. آرام والی بات نہیں ہے کہ جب ہمارا جھنڈا زمین پہ پڑا اور سارے ادھر ادھر جا رہے ہوں. یہ تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ اٹھائے پہلے. وہ جو کوئی ڈیوٹی والا ادھر وارڈن تھا میرے خیال میں، یا یہ ٹریفک پولیس والے، ان کو اٹھا پھر گاڑی نزدیک اس کے کی کہ آپ کے سامنے جھنڈا پڑا ہے، آپ نے کیوں نہیں اٹھایا؟ نے کہا سر سوری، مجھے کہاں پتہ تھا، مجھے وہ ذرا ایجڈ تھے نا. کہتا ہے بیٹا مجھے نظر نہیں آیا. تو کہتا ہے پھر ٹھیک ہے. ٹائم ہم نے کافی زیادہ اسپینڈ کیا ہے، اسپیشلی جب یہاں پہ بیریئر ٹاؤن میں وہ رات کو آتا تھا تو ہم یہی روڈز ہوتی تھی، اس میں جاتے تھے، میک ڈونلڈز وغیرہ جا رہے ہوتے، ٹریولنگ کر رہے ہوتے تھے، مری جاتے تھے. اسپیشلی مری میں ہمارے بہت سارے اسپاٹس ہیں جہاں پہ میں اور یہ کافی ٹائم بیٹھ کے وقت گزارتے تھے. تو وہ وقت یاد آتا ہے کیونکہ وہ جگہیں اب جو ہیں خالی ہیں، لیکن پھر احساس ہوتا ہے کہ وہ تو اس سے بہتر جگہ پہ ہے. تو وہ احساس کے ذریعے بندہ زندگی گزار لیتا ہے. جاذب کی شہادت آلدو ہمارے لیے ایک المناک قسم کا سانحہ ہے، اس کو ہم بھول نہیں سکتے، لیکن اگر دوسری طرف ہم اس کو اس کی بہادری اور جانساری دیکھیں تو ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے کہ ہمارے خاندان میں اللہ نے ہمیں ایک ایسا سپوت عطا کیا کہ جس نے جنریشنز تک اپنے خاندان کا نام اونچا رکھنا ہے اور لوگ یاد کرتے رہیں گے اس کی دلیری کی داستانیں، کیونکہ ہی آلویز آپریٹڈ بیانڈ دی کال آف ڈیوٹی. کبھی اس کی اگر ضرورت نہیں بھی تھی، اس وقت بھی اس نے ادھر آپریشنز کیے اور ہمیں اس پہ فخر ہے کیونکہ ہم ایک شہید کی فیملی ہیں. میں ایز اے مدر بولوں نا تو میرا بیٹا تو رتی بھر ان سے نہیں ڈرتا تھا. آپ یقین کرو، اس کو تھریٹ کال آئی نا سینٹورس میں، میں اس کے ساتھ تھی. میں نے کہا جاذب کبھی ادھر ادھر کی گالیاں یا اس طرح کا، بہت بلند اخلاق کا مالک تھا، کبھی فضول بات منہ سے نہیں نکالتا تھا. تو میں نے کہا پتہ نہیں جاذب کس کو گالیاں دے رہا ہے. اس کو پشتوں میں کہتا ہے کہ اگر ماں کا دودھ پیا ہو نا، سامنے تو تم لوگ آتے نہیں ہو اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں تم لوگوں کا شکاری ہوں. اور مجھے کہتا ہے میرا فیوریٹ کام یہ ہے کہ آپ لوگوں کا شکار کروں. اس نے کال ٹریس کروائی. کال جب ٹریس ہوئی تو افغانستان کے علاقے کو نرسے تھی، پھر آ کے سی او کو انفارم کیا اور اس دن اس کے سی او آئے. ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا نا کہ یہ کیا گزار رہا ہے، کیسے گزار رہا ہے. پاک آرمی کے ایسے ماشاءاللہ ہمارے جوان بچے ہیں، اتنے بہادر ہیں کہ ہمیں تو نہیں پتہ تھا کہ ہارڈ ایریا ہوتا کیا ہے. جب یہ شہید ہوا پھر اس کے جو کارنامے بیان ہوئے، اب پتہ چلا کہ ہارڈ ایریا ہوتا کیا ہے. آپ یقین کرو کہ میں پوری پاکستانی عوام کو سچے دل سے یہ کہتی ہوں، ایک شہید کی ماں ہوں، ابھی اس کو 9 ماہ گزر چکے. ہمارا گھر ٹھیک ہے، ہم جاذب کی شہادت پہ بہت زیادہ فخر ہے، لیکن سب کو چاہیے کہ جاذب کی طرح جذبہ رکھے تو پھر یہ ہمارا پاکستان ایسا نہیں ہوگا. چاہے دشمن بہت، پہلے تو ایسے تھا نا کہ دشمن کا پتہ ہوتا تھا کہ ایک ہی دشمن ہے، اب تو ملٹی میڈیا وار ہو گیا نا، پتہ ہی نہیں چل رہا کہ دشمن کون ہے، دشمن اندر گھسا ہوا ہے. ایک دفعہ جا رہے تھے ادھر راستے میں تو اس نے اس کو جب پتہ لگا، حالانکہ وہ وہاں پہ کاکول سے نیا نکلا تھا تو اس ٹائم رینک بھی کوئی نہیں تھی، جب ہم نے وہاں راستے میں دیکھا تو اس نے چیک پوسٹ پہ ایک خربوزوں والا تھا، اس سے پولیس والوں نے کوئی خربوزے لے لیا تو اس کو جانے دیا. اس نے جو ہے پولیس والوں کو روکا، اس سے پہلے روڈ پہ ہی خربوزے توڑوائے کہ یار یہ، اس کے بعد جو ہے
ان سے کہا کہ یار میں اس وردی کی بہت عزت کرتا ہوں لیکن ابھی اس کو صاف کرو آپ لوگ. وہ سارا اس وجہ سے نہیں تھا کہ یہ پاور دکھانا چاہتا تھا یا اس کا کوئی اور مقصد تھا, یہ خالی اس وجہ سے تھا کہ ان کو احساس دلانا چاہتا تھا کہ یار ہم آرمی والے کیا کر رہے ہیں اور آپ پولیس والے کیا کر رہے ہیں ملک کے لیے. اور یہ ساری چیزیں ایک نارمل انسان کر نہیں سکتا. اور اس کے شہادت کی خبر کے بعد جس طریقے سے اپنے لوگوں نے, عوام نے, آرمی نے اور پورے ملک نے انٹرنیشنل لیول پہ جس طرح رسپونڈ کیا ہے, اس کی مثال بہت کم ملتی ہے ہمارے ضلع اور ہمارے صوبے کے تاریخ میں. اور وہ سمندر جنازے پہ اور وہ لوگوں کی عقیدت اور اس پہ ہم کبھی نہیں بھول سکتے, ہماری یادوں میں ہمیشہ رہیں گے وہ یادیں. اور میں آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف مائی آرمی, اور میں فوج کا ادھر انتہائی شکر گزار ہوں کہ اس نے جاذب کو جتنی عزت دی اور جتنے اس نے فخر سے رخصت کیا ہے اور ابھی تک اس کو یاد کرتے ہیں. اور جاذب کیونکہ پراپرٹی ہے اس ملک کی اور اس کا نام بھی پراپرٹی ہے, انشاءاللہ وہ آرمی کو, نیشن کو اور سب دنیا کو یاد رہے گا. مجھ سے کہا کہ ماں گھر میں شہید ہو گیا, شاید اس کو پتہ تھا شہادت کا, کبھی کبھی کہتا تھا, میں اس کو شوق تھا شہادت کا جنون کی حد تک. اور اس کو اپنی یہ جو اس کے گھر کی اپنی گاڑیاں تھیں وہ اجازت نہیں تھی لانے کو, تو ادھر سے کوئی ٹیکسی کراتا تھا نا, تو وہ ٹیکسی والا کہتا ہے کہ میں نے ان سے کہا کہ صاحب آپ شادی کر لیں کیونکہ آپ بہت لاڈلے ہو, میں دیکھتا رہتا ہوں نا, آپ کو لینے آتا ہوں, آپ کو لے کے جاتا ہوں. تو اس نے کہا کہ سبحان میں نے شادی نہیں کرنی کیونکہ میں اپنے ماں باپ کے لیے غم نہیں چھوڑتا, مجھے پتہ ہے کہ میں نے شہید ہونا ہے. شہادت کا بہت بڑا رتبہ ہے. اس نے جو آپ یقین کریں نا کہ ایز اے مسلم جاذب اور میرا ایسے پیار تھا, ماں اور بیٹے کا تو ویسے بھی الگ ہوتا ہے لیکن اس بچے کا اور میرا کچھ الگ ہی انٹریکشن تھا نا, لیکن صرف تب دل کو تسلی آتی ہے کہ جب میں ادھر سے اللہ پاک مجھے ایمان کے ساتھ رخصت کرے اور اپنے بچے سے ملوں گی تو وہ مجھے ریسیو کرے گا, بس یہی میرے لیے کافی ہے, اور جنت میں لے کے جائے انشاءاللہ. پہلے تو میں اللہ پاک سے بار بار یہ دعا کرتی ہوں, یا اللہ اس کا درجہ بلند شہیدوں میں درجات اس کے بلند کرے, اس کی شہادت کو بلند درجے میں قبول کرے. وہ تھا ہی ایسے بچہ, تو انشاءاللہ میں گواہی جو دیتی ہوں, ایک ماں گواہی دیتی ہے کہ اس نے کبھی ہمیں تنگ نہیں کیا ذرا بھر بھی, اس کا پیار اتنا پیار دیا مجھے کیا کہ میں اپنے بھائیوں کو, ماموں کو, دادے ہال نانے ہال کو کسی سے بھی آپ پوچھ لیں, اس کی طرح پیارا بچہ کبھی بھی نہیں پیدا ہو سکتا. میں بہت ساری شہیدوں کی ماؤں سے ملی ہوں, یہ سارے اسپیشل ہوتے ہیں, پتہ نہیں ان کے کچھ الگ ہی عادات ہوتے ہیں نا, لیکن جاذب کی تو جنون حد تک اپنے ملک پہ, اپنے آرمی پہ. چیف آف آرمی اسٹاف کو جب ٹی وی میں دیکھتے تھے نا تو اپنی چیئر سے کھڑے ہو کے ان کو سلوٹ کرنا, بس یہ اس کا کام تھا. سن سکیے سن اس ماں کی کہانی, لال میرے کی جوان, رب نے پاس بلایا, رب کے حکم پہ سر کو جھکایا. سن سکیے جان جگر دل جان. میرا پیغام اپنے جوانوں کے لیے جو کہ بارڈرز پہ کھڑے ہیں یا دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہے ہیں, بہت بہادر ہیں,
اور کسی ہمیں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں. اور میں نے بھی جب آپریشنز کیے ہیں تو میں نے اپنے جوانوں پہ جتنا میں فخر کروں ایک جوان ہمارا 100 کے برابر ہے. اور جس وقت وہ لڑتے ہیں تو وہ جذبہ قابل دید ہوتا ہے جو صرف اس وقت نظر آتا ہے جس وقت آپ ان کو آپریشن میں دیکھتے ہیں. آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی جوانز اینڈ آفیسرز آف پاکستان آرمی. شہادت سے پہلے ویسے کبھی ایسا نہیں ہو وہ کال کر لیتا تھا کہ میں جا رہا ہوں تو میں ادھر آ جاتا تھا, لیکن کام کی مصروفیات کی وجہ سے وہ آخری دنوں سے صحیح مل نہیں سکا. لیکن وہ آیا میرے پاس, میں باربر شاپ میں تھا, حالانکہ وہ ایسی جگہوں پہ نہیں آتا تھا, سیدھا آفس ہی آ جاتا. تو میرے سامنے کھڑا ہوا, میں نے بھی اسے دیکھ رہا تھا. اس نے مجھے آخری الفاظ یہی بولے, میں نے اسے بولا کہ کیا ہوا. اس کا چہرہ کچھ عجیب سا مجھے نظر آیا, کیونکہ دوست تھا پتہ لگ جاتا تھا. تو اس نے مجھے بولا نہیں کچھ نہیں, ویسی تجھے دیکھنے آیا ہوں, بس یہی آخری الفاظ تھے اور وہ پھر چلا گیا. اپنا میسج جو جوان ڈیوٹی دے رہے ہیں ان کے لیے, جو بھی جوان بارڈر پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں ان کے لیے ایک ہی میسج ہے جو کہ جاذب بھی بولتا تھا ہر ٹائم, کہ بی یونائٹیڈ, اور آپ بھی ایک مٹھی ہو کر ہی ہم اس ملک کو بچا رہے ہیں, اور جیسا کر رہے ہیں بہت اچھا ہی کر رہے ہیں, اور اس طرح ہی رہیں. 4 ستمبر کو گھر سے نکلی, میں نے سنا یوم شہداء منایا جا رہا ہے. میں نے دیکھا کہ میں اپنے بچے کا, کیونکہ وہ تو ریسنٹلی سب سے لاسٹ شہید ہوا تھا, تو میں گئی, میں نے کہا جاذب کی بھی کدھر بل بورڈ پہ تصویر ہوگی. وہ نہیں تھی. میں نے آئی ایس پی آر فون کیا, میں نے کہا بیٹا آپ لوگ کیا بنا رہے ہو؟ کہتے ہیں کہ ہم یوم شہدا. تو میں نے کہا کیپٹن نواب زادہ جاذب وہ تو ہمارے ہیرو ہیں, اور یہ ادھر سے کوئی میجر مجھے مظفر تھے. بڑے پیار سے بولے آنٹی ہماری آرمی کو بھی تو سلوٹ ہے نا. بڑے پیار بڑی عزت میجر مظفر ہیں ادھر, اور کرنل امین انہوں نے بھی بڑا پیار سے کہا آنٹی سوری, ہم لوگ سوری کہتے ہیں آپ کے دل کو دکھ ہوا. میں نے کہا بچے جو 71 سے سارے شہید ہوئے ہیں ان کی ہے, اور جو اتنا جان چھڑکنے والا بچہ تو آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے. جنرل صاحب نے جو بات کی تھی کہ ہم جو ہے ہر ایک چیز اپنی ذات پہ برداشت کر سکتے ہیں, لوگوں کا جذبہ کافی ہوتا ہے کہ اپنے اوپر برداشت کر لیتے ہیں لوگ, کوئی اسے کچھ بھی کہہ دیتا ہے. ملک میں جو بھی انتشار پھیلا رہے ہیں تو وہ عوام کو بھی چاہیے, کیونکہ فوج ہر جگہ موجود نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے, وہ بارڈرز کنٹرول کر سکتی ہے, ہر ایک گلی ہر ایک گھر نہیں کنٹرول کر سکتی. تو عوام کو بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے کہ ان کی ایک آنکھ بن کر کہ ہمارے محلے میں کیا ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اور اس کی رپورٹ جو جا کے کسی بھی پولیس اسٹیشن ہو یا پھر آرمی کی ایکسیس ہو ان کے پاس, ادھر جا کے دینی چاہیے, تاکہ فوج کو بھی ہمارے مدد کے ذریعے ان جیسے جو بزدل عوام ہیں, جو چھپ چھپ کے وار کرنے والے لوگ ہیں, ان کا پتہ چل سکے اور ان کے خلاف کاروائی کر سکے. جاذب کو عزت دینے کی, وہ ملک ریاض صاحب آپ یقین کر میرے گھر آئے, انہوں نے پورے بحریہ میں جو مین کلاک ٹاور, یہ جو مین بحریہ کا سینٹرل ایونیو جاذب کے نام کیا, کلاک ٹاور کیا, مجھے انہوں نے آفر کیا آپ کے لیے گھر بناتے ہیں. میں نے کہا جاذب کے ماشاءاللہ بہت گھر ہے, آپ کا بہت شکریہ. میں تہے دل سے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. انہوں نے اپنے, آپ یقین کرو جاذب کو اپنے ملک سے اتنا پیار تھا کہ وہ اس بحریہ کو بس کہتا تھا امی میں 2-3 دن آتا ہوں نا تو چھٹی پہ, تو بحریہ میں یہ گھر ہم نے اس کے لیے اسپیشل رکھ دیا تھا. ہم تو ایسے کوہاٹ ہوتے تھے. لاسٹ میں میں پاک آرمی کے جوانوں کو ایک تو بہت پیار اور بہت دعا, سب دعاؤں کے ساتھ, کہ اللہ پاک ان کو ہر قسم کی بلائیں سے بچائے رکھے,
اور یہ دشمن ہو، کیونکہ آج کل دشمن کا پتہ ہی نہیں چل رہا، اندر گھسے ہوئے ہیں بزدل، یہ ہیں ہی بزدل، یہ آپ لوگوں کا بیٹا کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جاذب جب شہید نہیں ہوا تھا نا، تو میں نے ایک بات جاذب سے کی تھی کہ جاذب آپ کہتے ہو، یہ صاف بات ہے، میں صاف کہوں گی کہ میں ایک شہید کی ماں ہوں، آپ ہی صرف ان کا مقابلہ کر سکتے ہو۔ تو کہتے ہیں امی میں صرف نہیں ہوں، میرے ساتھ پوری آرمی ہے۔